बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कराची जहाज़ सानिया के ज़िम्मेदारान जिन्होंने मुजरिमाना गफलत का मुजाहरा किया और बावजूद इल्म होने के इंजन में फ़नी खराबी का शक है, इसको उड़ान भरने की इजाज़त दी, इनके ख़िलाफ़ कत्ल बेसबब के तहत चालान जमा होने चाहिए और इनके ख़िलाफ़ तफ्तीश मुकम्मल करके इनको करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए। जी तो फ्रेंड्स, मैं हूं मोहम्मद आमिर सियाल एडवोकेट। आपसे गुजारिश है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल के आइकॉन के बटन को पुश कर दें ताकि मज़ीद इस तरह की जो रिपोर्ट्स और ख़बरें हैं अब तक वो बाकायदगी से पहुंचती रहें। कराची में PIA की परवाज़ हादसा में अब तक पायलट समेत 100 अफराद जाँ बहक होने की तस्दीक हो चुकी है। लाहौर से कराची आने वाली कौमी फ़िज़ाई इदारे यानी PIA की परवाज़ कराची में लैंडिंग से 30 सेकंड कबल हादसे का शिकार हुई, जिसके नतीजे में 100 अफराद अपनी जान से चले गए। एविएशन ज़राए के मुताबिक PIA की परवाज़ PK 8303 ने दोपहर 2:40 पर जना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर लैंड करना था। त्यारा लैंडिंग अप्रोच पर था कि कराची एयरपोर्ट के जना टर्मिनल से महज चंद किलोमीटर पहले मलीर मॉडल कॉलोनी के करीब जना गार्डन की आबादी पर गिरकर तबाह हो गया। जहाज़ में 91 मुसाफिर और अमले के 7 अरकान समेत 98 अफराद सवार थे। हादसे के बाद जहाज़ में आग लग गई, जिसने करीब की आबादी को भी लपेट में ले लिया। मेरे एक जानने वाले प्राइवेट पायलट ने इस हादसे के मुतालिक कुछ बातों के मुतालिक डिस्क्लोज़ करते हुए उसने ये बातें बताई, जिसमें उसने ये बात कही कि जब त्यारा लाहौर से कराची प्रवास के लिए रवाना हुआ तो उस वक़्त इसके दोनों इंजन ठीक हालत में थे या नहीं थे, या एक इंजन काम कर रहा था, ये उसकी इन्फॉर्मेशन में नहीं है। लेकिन लैंडिंग गियर की क्या पोजीशन थी, क्या वो तकनीकी तौर पर बिल्कुल ठीक था? अमूमन ये मुमकिन नहीं होता कि दौरान प्रवास किसी त्यारे के दोनों इंजन बैक वक्त या थोड़े वक्फे के बाद फेल हो जाएं। आज गिरने वाला त्यारा अब भी 2 इंजन वाला था, लेकिन ऐसा नहीं है कि कभी त्यारे के दोनों इंजन फेल ना हुए हों। बहरहाल इसकी वजह ये होती है जैसे अमेरिकन पायलट CB सोली के कमर्शियल त्यारे की प्रवास के कुछ लम्हात बाद ही परिंदों के टकराने से दोनों इंजन फेल हो गए और उसने एमरजेंसी में त्यारे को ग्लाइड करते हुए दरियाए हडसन में उतार दिया और तमाम मुसाफिर और अमला महफूज रहे। ऐसी चंद मिसालें और भी दी जा सकती हैं, लेकिन बात करने का मकसद ये है कि बगैर इंजन और पावर के भी ग्लाइडिंग और लैंडिंग मुमकिन है। अभी ये मालूम नहीं कि त्यारे के लैंडिंग गियर पूरी तरह खुल पा रहे थे या अधूरे खुल रहे थे। लैंडिंग के लिए जहाज़ के लैंडिंग गियर पूरी तरह खुले होने चाहिए। यहाँ हम ये फ़र्ज़ कर लेते हैं कि दोनों इंजन फेल हैं, लैंडिंग गियर पूरी तरह खुल नहीं रहा, तो अब पायलट को क्या करना चाहिए? पायलट को मुनासिब हालात में अगर मुमकिन हो तो त्यारे को 1-2 टर्न अराउंड चक्कर लगवाना बेहतर रहता है, ताकि अगर सिस्टम की कमांड में कोई मसला आ रहा है या साइड एरर है तो वो दूर हो जाए और लैंडिंग गियर खुल सके। लेकिन ये तब ही मुमकिन है जब जहाज़ के दोनों या एक इंजन काम कर रहा हो, आपके जहाज़ के पास थ्रस्ट या फिर आपकी रनवे अप्रोच पर परवाज़ की बुलंदी 3 से 4 हज़ार फीट हो। आज कराची में होने वाले PIA के त्यारा हादसे में बहुत सारी चहमगोइयाँ जारी हैं और जाहिर है पाकिस्तान में एयर ब्लू हादसा हो, बोजा एयरलाइन हादसा हो या जुनैद जमशेद जिस त्यारे में सवार थे उस त्यारे का सानिया हो, कभी भी मुकम्मल तहकीकात सामने नहीं आ रही। खैर, इस बात को इधर रोकते हुए पहली बात को पूरे कर लेते हैं कि त्यारे के दोनों इंजन फेल हो गए, लैंडिंग गियर मुकम्मल नहीं खुल रहा, इसीलिए पायलट ने त्यारे को चक्कर लगवाने का फ़ैसला किया। लोग मुझ नाचीज़ पर हंसेंगे, लेकिन ये एक नहायत ही जल्दबाजी का फ़ैसला था। मैं इसको बेवकूफ़ाना फ़ैसला नहीं कहता कि पायलट की कोशिश रही होगी कि लैंडिंग गियर मुकम्मल खुल जाए ताकि सेफ़ लैंडिंग मुमकिन हो सके। ग्लाइडिंग का हिसाब किताब किया है
تھرسٹ کے ختم ہونے کے بعد طیارے کی پرواز کی بلندی، آگے کا سفر اور نیچے گرنے کا تناسب کیا ہے؟ یہ تناسب 10:1 یعنی بالفرض اگر طیارہ 36,000 فیٹ کی بلندی پر ہو اور اس کے دونوں انجن فیل ہو جائیں تو کیا خیال ہے کیا ہوگا؟ طیارہ کسی وزنی پتھر کی طرح زمین پر نہیں آن گرے گا، بلکہ ہر 1 میل نیچے آنے یعنی پرواز کی بلندی کم ہونے پر وہ 17 میل آگے فاصلہ طے کر سکے گا۔ اب 36,000 فیٹ تقریباً 7 میل بنتے ہیں، تو اس صورت میں طیارہ 70 میل تک آگے فاصلہ طے کر سکتا ہے اور کسی قریبی ایئرپورٹ پر ہنگامی لینڈنگ کر سکتا ہے۔ مذکورہ طیارہ ایئرپورٹ کے قریب پہنچ چکا تھا، جس کی بلندی 1000 فیٹ سے لے کر 2000 فیٹ تک عموماً ہوتی ہے، یعنی یہاں سے 2000 فیٹ کی بلندی ہونے کی صورت میں طیارہ زمین سے 1 میل سے تھوڑا سا کم اونچائی پر تھا اور اس کی آگے گلائیڈنگ 4 میل تقریباً کے قریب کم از کم بنتی ہے، جبکہ 1000 فیٹ کی بلندی کی صورت میں طیارہ 1.25 میل کے لگ بھگ آگے فاصلہ طے کر سکتا تھا۔ زمین کو چھونے سے قبل، یاد رہے یہ ایک عمومی فارمولہ ہے جو بعض حالات میں 0.5% کم یا چند فیصد زیادہ بھی ممکن ہے۔ ایکسیپشنز آلویز دیئر۔ جی جناب، دونوں انجن فیل ہیں، وقت کم ہے، مزید ہائٹ آپ لے نہیں سکتے، تو طیارے کو ٹرن اراؤنڈ کروانا ایک مہلک اور غلط فیصلہ ہے۔ آپ کو چاہیے کہ ایئرپورٹ کے رن وے پر ہیلی لینڈنگ کروانے کا مشکل لیکن ناگزیر فیصلہ کر لیں۔ یہ ایک مشکل لیکن آخری حل ہے۔ یہ اتنا زیادہ خطرناک نہیں جتنا سننے میں لگتا ہے۔ ممکن ہے رگڑ کی وجہ سے طیارے میں آگ لگ جائے، لیکن ایئرپورٹس پر فائر بریگیڈ کا عملہ ایسے حالات سے نمٹنے کے لیے ہر وقت تیار ہوتا ہے۔ مجھے قوی یقین ہے کہ تمام مسافر بشمول عملہ بچ جاتے یا شاید چند افراد اپنی جان سے جاتے، لیکن یہی آخری حل تھا۔ بے وقوفی ہوگی، لیکن سوال کچھ اور بھی ہیں۔ ایئر بھوجا طیارہ، ایئر بلو طیارہ اور جنید جمشید والا طیارہ کیوں گرے؟ طیارہ ایک انجن پر اڑایا گیا، چھوٹی فلائٹ ہے، پنڈی اسلام آباد پہنچ جائے گا، لیکن جو ہوا سب کے سامنے ہے۔ کاکپل پنڈی گرنے والا بھوجا ایئر لائن کا طیارہ اڑنے کے قابل ہی نہیں تھا، جس کو زبردستی کچھ دے دلا کر فٹنس سرٹیفکیٹ اور اجازت نامہ دلوایا گیا۔ ایئر بلو کا مجھے معلوم نہیں ان تمام حالیہ برسوں میں ہونے والے حادثات کا ذمہ دار کون ہے۔ کیا ان کو محض سزائیں دینا، معطل کرنا یا نوکری سے برخاست کر دینا کافی ہے، یا ان پر باقاعدہ مقدمات چلنے چاہیے؟ کیا مرنے والے جو عید کی خوشیاں اپنے پیاروں کے ساتھ منانے آ رہے تھے، ان کے لیے اللہ پاک مغفرت کرے اور لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے، کہہ دینا کافی ہے، یا ان کو انصاف بھی ملنا چاہیے، یا ان کو شہید کہہ کر فائل بند کر دینی چاہیے؟ تحقیقات کبھی پبلک تو کریں تاکہ ہمارے جیسے جہلا کو بھی تو معلوم ہو کہ چل کیا رہا ہے۔ آپ کو معلوم ہے یا نہیں، لیکن جاتے جاتے ایک انوکھی بات گوش گزار کر دوں۔ ایک PIA کا طیارہ تھا جو کسی یورپی ملک پہنچا تو چیکنگ پر معلوم پڑا کہ انجن کو فیول دینے والے پائپ پر کلپ کی جگہ تانبے کی تار کو بل دے کر اس کو انجیکٹر کے ساتھ جوڑا گیا تھا، یعنی اتنی لمبی فلائٹ کو ٹیکنیکل گراؤنڈ سٹاف نے جگاڑ لگا کر بھیج دیا۔ وہ طیارہ وہاں ہولڈ کر لیا گیا۔ PIA کو باقاعدہ لمبا جرمانہ ہوا۔ دل میں شدید دکھ ہے، ایسا لگتا ہے جیسے میرا کوئی سگا عزیز اس حادثے میں چلا گیا ہو۔ میں یہ ویڈیو نہیں بنانا چاہ رہا، لیکن آج ہماری قوم کو اس بات کا پتہ ہونا چاہیے کہ اصل میں حقیقت کیا ہے۔ میرا حکومت سے سوال ہے کہ PIA جیسے سفید ہاتھی کو کب تک پالیں گے؟ اگر پرائیویٹائز نہیں کرنا تو عملہ کم کرو،
دنیا میں فی جہاز سب سے زیادہ عملہ PIA کا ہے. اس میں کب تک ریٹائرڈ ایئر مارشلز کو اور فضائیہ کے تھکے ہوئے پائلٹس کو بھرتی کرتے رہو گے؟ ریاست مدینہ کہنے والے آپ ہی بتاؤ کب انصاف ہوگا اور کب ہم عوام کو احساس ہوگا کہ عوام یتیم نہیں کہ ان کے جگاڑوں کے ہتھے چڑھی رہے. سیکشن 321 آف پاکستان پینل کوڈ کے مطابق قتل بالسبب whoever without any intention to cause death or cause harm to any person does any unlawful act which becomes a cause for the death of another person is said to commit qatl بالسبب. قتل بالسبب کی ڈیفینیشن کے مطابق جب کوئی شخص کسی کو قتل کرتا ہے تو اس قتل میں یا اس کی موت میں قتل کرنے والے کی یا اس کی وجہ سے مرنے والے کی نیت شامل نہیں ہوتی. یعنی کہ جو بندہ کسی کے قتل کا سبب بنتا ہے اس میں اس کو اس کے قتل کرنے کی نیت نہیں ہوتی، لیکن وہ کوئی ایسا کام کرتا ہے یا اس کی ایسی کوئی غفلت ہوتی ہے کہ جس کی وجہ سے دوسرا بندہ اپنی جان سے چلا جاتا ہے، مر جاتا ہے، قتل ہو جاتا ہے. تو اس صورت میں وہ جو اس سارے معاملے کا سبب بنتا ہے وہ قتل بالسبب سیکشن 321 آف پاکستان پینل کوڈ کے تحت ملزم قرار دیا جاتا ہے اور اس کو 7 سال تک سزا دی جاتی ہے. لہٰذا اس معاملے میں ثانیہ کراچی کے معاملے میں ہونے والے سارے وقوعے کے متعلق ایک تفصیلی رپورٹ آنی چاہیے اور ذمہ داران کو کٹہرے میں کھڑا کیا جانا چاہیے اور ان کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے اور آئندہ کے لیے ایک نصیحت بننی چاہیے.